السلام علیکم، میں روزے کے بالکل سامنے جا رہا ہے انشاء اللہ تعالی. یہ روزے کی بیک سائڈ ہے، کوشش کریں گے جتنا زیادہ قریب پہنچ سکیں. السلام علیکم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام. شبل گنبد مکان اور وہ بالکل سامنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا، ہمارے پیارے نبی کا روزہ ہے جہاں ہمارے پیارے نبی آرام فرما رہے ہیں. السلام علیکم رسول اللہ، السلام علیکم.
ज़रूरत है।